वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अमरीकी सदर जो बाइडन का खत। कहा, दुनिया और खित्ते को दरपेश वक्त के अहम तरीन चैलेंजेस का सामना करने में अमरीका पाकिस्तान के साथ खड़ा रहेगा। पाकिस्तान के साथ मिलकर इंसानी हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म हैं। सेहत आमा का तहफ़्फ़ुज़, मुआशी तरक्की और सबके लिए तालीम मुश्तरका विज़न है जिसे मिलकर फ़रोग़ देते रहेंगे। दोनों अक़वाम के दरमियान उस्तवार मजबूत पार्टनरशिप को तक़वियत देंगे। बेतवील अरसे के बाद किसी अमरीकी सदर का पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को पहला सिफारती ख़त और पाक अमरीका सिफारती ताल्लुक़ात में बेहतरी का इंदिया है। साइफ़र और PTI के इल्ज़ामात से दोनों मुल्कों के ताल्लुक़ात में सर्द महरी आ गई थी। मुश्तरका मुफादात काउंसिल से वज़ीर ख़ज़ाना आउट, वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार इन। मुल्क की तारीख़ में पहली बार वज़ीर ख़ारजा को मुश्तरका मुफादात काउंसिल में शामिल किया गया है। वज़ीर आज़म के एडवाइस पर सदर ने काउंसिल की तश्कील नौ कर दी। 8 रुकनी काउंसिल के चेयरमैन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं। चारों वज़राए आला के अलावा वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ और बैनुस्सूबाई राबिते के वज़ीर अमीर मकाम काउंसिल के रुकन होंगे। गुज़िश्ता हफ्ते वज़ीर आज़म ने ECC से वज़ीर ख़ज़ाना को बाहर रखा और सरबराही अपने पास रखी थी, लेकिन तनकीद के बाद फैसला तब्दील किया और सरबराही वज़ीर ख़ज़ाना को दे दी थी। बिजनेस कम्युनिटी वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार को काबीना की निजकारी कमेटी की सरबराही सौंपे जाने पर भी एतराज़ कर चुकी है। जो स्प्रिंग मीटिंग्स के लिए जा रहे हैं ना, जो वाशिंगटन में होती हैं, तो वहाँ IMF से मुलाकात होगी, वर्ल्ड बैंक से मुलाकात होगी और इदारों से मुलाकात होगी। लेकिन उसमें हम अपनी जो रिक्वेस्ट है कि वी गो इनटू द EFF प्रोग्राम, उसको और फर्दर फॉर्मलाइज करेंगे। उम्मीद कर सकते हैं क्योंकि अभी कोई ऐसी उनके साथ कोई फाइनल ना डिस्कशन हुई है ना एग्रीमेंट हुई है, लेकिन हमारी ख्वाहिश है कि बाय द टाइम दैट वी रैप अप दिस फिस्कल ईयर, सो एंड जून अर्ली जुलाई तक कम से कम स्टाफ लेवल एग्रीमेंट तक हम पहुँच जाएँ। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है कि ख्वाहिश है कि रवा माली साल के अख्ताम तक IMF से नए कर्ज प्रोग्राम पर स्टाफ लेवल मुआहिदा हो जाए। नए IMF प्रोग्राम के खद्दोखाल पर बात के लिए IMF हुक्काम से 14 और 15 अप्रैल को वाशिंगटन में मुलाकात होगी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की तकरीब से खिताब में उन्होंने कहा कि हुकूमत का काम कारोबार करना नहीं, सिर्फ पॉलिसी फ्रेमवर्क देना है। निजी शोबे को लीड करना होगा। PI की निजकारी और एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग पर अच्छी पेशरफ्त हो रही है, वक्त पर मुकम्मल कर लेंगे। दरामदात और सब्सिडी की बुनियाद पर काम करने वाले कारोबार अब नहीं चल सकेंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर मंसूबे महज वफाकी तरक्याती बजट की बजाय पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए होंगे। CPEC के पहला मरहला इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर था, दूसरे मरहले में इंफ्रास्ट्रक्चर से आमदनी हासिल करना है। मईशत की बेहतरी के लिए सियासी और इंतजामी दबाव बर्दाश्त नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ऐलान। इंसदाद स्मगलिंग से मुताल्लिक़ इजलास से खिताब में कहा, जो चीनी बेचकर हम डॉलर कमा सकते थे वो अफ़गानिस्तान स्मगल होने से नुकसान हुआ। बिजली चोरी से सालाना 400 से 500 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है। निगरान दौर में तवानाई के शोबे में 58 अरब रुपए रिकवर किए गए। निगरान दौर में स्मगलिंग के खात्मे के हवाले से ठोस इक़दाम किए गए। आर्मी चीफ और सूबों के ताउन से इंसदाद स्मगलिंग में मदद मिली। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की इस्लामाबाद में चीनी सिफारत खाने आमद। शांगला हमले की तहक़ीक़ात के लिए चीन से आने वाली खुसूसी इन्वेस्टिगेशन टीम से मुलाकात। वफाकी वज़ीर दाखिला ने चीनी टीम को हमले के बारे में अब तक होने वाली तहक़ीक़ात से आगाह किया। मोहसिन नकवी की चीनी सफ़ीर से भी मुलाकात। कहा, शांगला हमले के असल मुल्ज़िमान को कानून के कटहरे में लाएंगे। चीनी सिफारत खाने के जारी बयान में कहा गया है कि पाक चीन ताउन को सबूताज करने की कोई कोशिश कभी कामयाब नहीं होगी। मिलकर काम करने के लिए पुरअज़्म हैं। पाकिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की की कोशिशों की हिमायत जारी रखेंगे। तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी को वकला की कारकर्दगी पर तहफ़्फ़ुज़ात। बानी PTI के केसेस में क्यों पेश न हुए, लतीफ़ खोसा कमेटी को मुतमईन न कर सके। कहा, वो अदालत में पेशी के वक्त बानी PTI से हिदायत लेने अदालिया जेल गए हुए थे। इस पर मेंबरान ने कहा, आपका मौक़िफ़ तसल्ली बख्श और आपके कद के मुताबिक नहीं।
بابر کی واپسی، پی سی بی نے دوبارہ کپتان بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ نئے چیئرمین کرکٹ بورڈ محسن نقوی نے پرانے چیئرمین زکا اشرف کا ایک اور فیصلہ تبدیل کر دیا۔ شاہین آفریدی کی کپتانی 4 ماہ کی چاندنی ثابت ہوئی، بورڈ کو دوبارہ بابر کی یاد آ گئی۔ شاہین شاہ آفریدی کا بورڈ کے فیصلے کو دیکھتے ہوئے قیادت چھوڑنے پر غور۔ ذرائع کے مطابق شاہین آفریدی کی قریبی ذرائع انہیں قیادت نہ چھوڑنے کا مشورہ دے رہے ہیں۔ بابر اعظم کو گزشتہ سال نومبر میں اس وقت کے چیئرمین زکا اشرف نے کپتانی سے ہٹایا تھا، شاہین آفریدی کو کپتان بنایا۔ ان کی کپتانی میں پاکستان نے صرف ایک T20 سیریز نیوزی لینڈ کے خلاف کھیلی۔ بورڈ اور مینجمنٹ کی تبدیلی کے بعد بابر اعظم کو پھر کپتان بنانے کا فیصلہ جلد اعلان متوقع۔ بابر نے کاکول میں ٹریننگ کیمپ جوائن کر لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی پی ٹی آئی سے جیل میں پرائیویسی ملاقات اور ویڈیو لنک ملاقات کی درخواست۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتوں کی رپورٹ عدالت میں جمع کرا دی۔ عدالتی معاون زینب جنجوا نے بتایا کہ ویب سائٹ پر جیل میں ہفتے میں 2 بار ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی۔ سپیریئر کلاس قیدیوں کی ہفتے میں 1 بار ملاقات کا بتایا گیا۔ آن لائن رولز میں لکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی سیاسی گفتگو نہیں کی جا سکتی۔ جسٹس اعجاز اسحاق خان نے کہا، سمجھ نہیں آ رہا کہ آن لائن میٹنگ کی مخالفت کیوں کی جا رہی ہے۔ 1 گھنٹے میں اس لائن کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ پٹیشنر مطمئن ہے تو بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کرانے کی درخواست نمٹائی جاتی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کا پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا فیصلہ۔ پشاور ہائی کورٹ نے اسپیکر اسمبلی کو مخصوص نشستوں کے اراکین سے حلف لینے کا حکم دیا تھا۔ گزشتہ روز الیکشن کمیشن نے بھی صوبائی حکومت کو خبردار کیا تھا کہ اگر مخصوص نشستوں پر حلف نہیں لیا گیا تو صوبے میں سینٹ انتخابات ملتوی کرنے پر مجبور ہوں گے۔ کراچی میں ڈاکو نے ایک اور زندگی چھین لی۔ گلستان جوہر میں ایک نوجوان کو گولی مار کر قتل کر دیا گیا۔ بھاگتے ڈاکوؤں کو شہریوں نے پکڑ لیا، تشدد کر کے زخمی کر دیا۔ ایک ڈاکو فرار، ایک گرفتار ڈاکو اسپتال منتقلی کے دوران دم توڑ گیا۔ مقتول شہری علی رہبر کے والد کی انصاف کی دہائی۔ نارتھ ناظم آباد میں شہری نے ڈکیتی کی واردات ناکام بنا دی۔ ڈاکو کو پستول نکالنے سے پہلے ہی پکڑ لیا۔ ملزم کا ایک ساتھی فرار، دوسرے پر شہریوں کا تشدد۔ کراچی میں اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں میں اب تک 48 شہری جان سے جا چکے۔ 75 پولیس مقابلوں میں 6 ڈاکو ہلاک، 93 زخمی حالت میں گرفتار ہو چکے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے نواز شریف کسان کارڈ کی منظوری دے دی۔ 5 لاکھ چھوٹے کاشتکاروں کو آسان شرائط پر 1 سال میں 150 ارب روپے قرض دیا جائے گا۔ بہترین بیج، کھاد، کیڑے مار ادویات کی خریداری کے لیے 30,000 روپے فی ایکڑ قرض ملے گا۔ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں چین کے تعاون سے زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں ریسرچ سینٹر بنانے کا فیصلہ۔ اراکین پارلیمنٹ کے لیے بھی پینے کا پانی غیر محفوظ ہونے کا انکشاف۔ پارلیمنٹ ہاؤس اور لاجز میں پینے کا پانی صحت کے لیے نقصان دہ قرار۔ پاکستان کونسل برائے تحقیقی آبی وسائل کے مطابق واٹر ٹیسٹنگ رپورٹ میں پارلیمنٹ ہاؤس اور لاجز کا پانی آلودہ پایا گیا۔ 3 بلاکس کے ٹینکوں کا پانی قابل استعمال نہیں۔ 10 نمونوں میں سے 1 سیمپل پینے کے قابل پایا گیا۔ 9 نمونوں کا پانی آلودہ نکلا۔ گوجرانوالہ میں چچا اور چچی کا مبینہ طور پر کم عمر بھتیجیوں پر تشدد۔ 7 سال کا سلطان جاں بحق، 2 سال کا ثقلین زخمی۔ ملزم میاں بیوی گرفتار۔ پولیس کے مطابق چچا چچی نے بچوں کو مبینہ طور پر ڈنڈوں سے مارا پیٹا تو 7 سالہ سلطان کی حالت بگڑ گئی۔ چچا زخمی بچے کو لے کر اسپتال گیا اور کہا بچہ ٹریفک حادثے میں زخمی ہوا ہے۔ زخموں کی نوعیت دیکھ کر ڈاکٹرز نے پولیس بلا لی۔ بچوں کے والدین منشیات کے الزام میں جیل میں ہیں۔ 6% چائلڈ پروٹیکشن بیورو کا گوجرانوالہ میں کم سن بچوں پر مبینہ تشدد کا نوٹس۔ گوجرانوالہ بیورو کو بچوں اور اہل خانہ سے رابطے کی ہدایت۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں قتل کی جانے والی ماریا کی موت سانس رکنے، گلے کی ہڈی ٹوٹنے سے ہوئی۔ موت کے 9 روز بعد ہونے والے پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ جاری۔
ماریا سے زیادتی سے متعلق ڈی این اے کے لیے سیمپل فورینسک لیب بھجوا دیے گئے۔ پولیس کے مطابق واقعے کی ویڈیو اور استعمال ہونے والا موبائل فون قبضے میں لے کر فورینسک کے لیے بھجوا دیا گیا ہے۔ مقتولہ سے مبینہ زیادتی کی تصدیق کے لیے اس کے بھائیوں اور باپ کے ڈی این اے ٹیسٹ کے نمونے بھی حاصل کیے جا رہے ہیں۔ قتل میں ملوث مقتولہ کا بھائی اور باپ 2 روز کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کی تحویل میں ہیں۔ ویڈیو بنانے والا دوسرا بھائی اور اس کی بیوی کو بھی شامل تفتیش کر لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا ہے کہ بلوچستان میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کے لیے فی الحال فوج کی ضرورت نہیں، پیرا ملٹری فورسز اور پولیس انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر آپریشن کر رہی ہیں۔ ریاست کے ریٹ کو چیلنج کرنے والوں سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ گوادر اور تربت حملوں میں ملوث دہشت گرد کہاں سے آئے، کس نے سہولت کاری کی، جیسے جیسے تحقیقات کے نتائج سامنے آئیں گے عوام کے سامنے شیئر کریں گے۔ پشاور کی انتظامیہ کی گوشت تلف کرنے کی انوکھی کارروائی، قصائیوں سے مضر صحت گوشت ضبط کر کے ایسے تلف کیا کہ واپس قصائیوں کے ہی ہاتھ لگ گیا۔ ویڈیو سامنے آ گئی۔ ضلع انتظامیہ نے 2000 کلو مضر صحت گوشت اور سری پائے ضائع کرنے کے لیے واٹر اینڈ سینیٹیشن سروسز کو دے دیے، جنہوں نے اسے نہر میں پھینکا، لیکن کچھ فاصلے پر قصائیوں نے تیر کر دوبارہ گوشت جمع کر دیا۔ پاکستان کی کپتانی کر چکے ہیں، انڈر 19 کی کپتانی کر چکے ہیں، آپ پی آئی اے کی کپتانی کر چکے ہیں، آپ کوئٹہ گلیڈیئرز کی کپتانی کر چکے ہیں۔ کبھی دل میں خیال آیا اتنا کامیاب کپتان ہوں تو حکومت کی کپتانی بھی کر لوں؟ اور چیمپئنز ٹرافی کے فاتح پاکستان کے سابق کرکٹ کپتان سرفراز احمد بنے پروگرام ہنسنا منع ہے میں مہمان۔ دیکھیے آج رات 11 بجے صرف جیو نیوز پر۔